कम स्टूडेंट्स आज का जो मेरा सेशन है वो इस्लामिक इकनॉमिक्स को लेकर है। आज हम इस्लामिक इकनॉमिक्स में बात करने जा रहे हैं कि ट्रस्ट, प्रॉमिस और फर्माबरदारी में क्या डिफरेंस है। बेसिकली ट्रस्ट, प्रॉमिस और जो फर्माबरदारी है वो इस लिहाज से है कि हम कन्वेंशनल इकनॉमिक्स को अगर देखते हैं तो वहाँ पर भी इसकी बड़ी वैल्यू मिलती है, और आपका जो इस्लामिक इकनॉमिक्स है उसमें भी बहुत ज़्यादा वैल्यू है इसकी। ठीक है, ट्रस्ट क्या होता है कि आपको यकीन होता है कि आपकी प्रोडक्ट बहुत अच्छी है। फिर उसके बाद आपकी जो प्रॉमिस होता है वो आप अपने कस्टमर से प्रॉमिस करते हो, वो प्रॉमिस आपका डील किया जाता है। और थर्डली आपका जो कॉम्प्लियंस है कि आपने उस कॉन्ट्रैक्ट को अपनी प्रोडक्ट और क्वालिटी में लगाना कैसे है, या उस पर यकीन कैसे करना है, या उसके ऊपर अमल कैसे करना है, ये बात आपकी कॉम्प्लियंस कहलाती है। असल में हम यहाँ डिस्कस इसलिए कर रहे हैं क्योंकि इस्लामिक इकनॉमिक्स के अंदर जब भी मार्केट में आप कोई प्रोड्यूसर या कंज्यूमर की हैसियत से मार्केट में आते हो तो आपका जो प्रॉमिस है उसके बिहाफ पर आप परचेजिंग करते हो बीइंग अ कंज्यूमर, और अगर आप प्रोड्यूसर हो तो बीइंग ए प्रोड्यूसर आप उसके बिहाफ पर प्रोड्यूस करते हो। अगर हम इसकी वजाहत करते हैं तो इसकी वजाहत हम दो प्रिंसिपल से करते हैं। एक तो ईकॉक प्रिंसिपल है जो कि सोशल साइंसेस का प्रिंसिपल है, ठीक है, और इसको हम सोशल साइंस में स्टडी करते हैं। जो इसमें कहता है प्रिंसिपल के अंदर कि अगर कोई शख्स है और वो अपनी कमिटमेंट को, अपनी चीज़ों को, अगर उसके पास बहुत ज़्यादा नॉलेज है, बहुत ज़्यादा स्किल्स हैं, मगर वो अपनी कमिटमेंट को फुलफ़िल नहीं करता या वो ट्रस्ट वर्दी नहीं है, तो उसकी वो तमाम जो स्किल्स या तमाम नॉलेज है वो किसी काम की नहीं रहेगी। ये इनका प्रिंसिपल था, और वही कहते थे कि उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा, उसके कोई स्किल्स का जो है उसकी डोनेशन नहीं होगी। फिर उसके बाद अगर हम सिविक साइंस की बात करते हैं तो सिविक साइंस के अंदर एक और लॉ आता है जो कि जो इसी तरह की जो स्टेटमेंट देता है। सिविक लॉ के अंदर हम बात करते हैं तो वहाँ पर सेम सिचुएशन के ऊपर एक और लॉ देता है। वो लॉ क्या कहता है कि जी आपकी स्किल और नॉलेज जो है वो ट्रस्ट से बिलोंग करती है, यानी आपकी जो ट्रस्ट है उस पर आपकी जो स्किल एंड नॉलेज है वो बिलोंग करती है। अगर तो वो रिवर्स हो जाती है, यानी आपने क्या किया, आपके अंदर नेगेटिव ट्रेड ज़्यादा हैं, तो आपकी जितनी भी स्किल्स एंड नॉलेज होगी वो आपके लिए बेकार जाएगी, क्योंकि आपका जो नेगेटिव हो रहा है वो बहुत एक्टिव हो गया है। तो नहीं, आप ट्रस्ट और कॉम्प्लियंस के मामले में ठीक नहीं है, आपका यकीन नहीं है और आप फर्माबरदारी करने को अहल नहीं है, तो आपकी तमाम जो क्वालिफिकेशन या स्किल्स हैं वो किसी भी लिहाज से काम नहीं करेंगी, या मार्केट या सोसाइटी के लिए कोई प्रोडक्शन की वे में नहीं जाएंगी। तो ये उनकी इंटरप्रिटेशन थी जो कन्वेंशनली इस पर डिबेट की जाती है, इसको समझाया जाता है कि इनका क्या रिलेशनशिप है आपस में। अब अगर हम कुरान से देखते हैं कि कुरान इस चीज़ को कैसे एक्सप्लेन करता है या कुरान ने इसको कैसे एक्सप्लेन करना है, तो वो कंडीशन कुछ इस तरह से हैं कि कुरान के लिए भी बहुत ज़्यादा प्रॉमिस के ऊपर, ट्रस्ट के ऊपर बहुत ज़्यादा बिलीव्स काइंड किए गए हैं, यानी कायम हैं, और बहुत ज़्यादा सख्ती से कहा गया है, वईद की गई है कि आपने इन बिलीव्स के ऊपर काम करना है। आपका जो पहला बिलीव कुरान कहता है, अल्लाह ताला कहता है कि मैं अपने जो ट्रस्ट है, यानी जिसको कहना चाहिए कि मैं जो है वो कभी भी अपने वादे के ख़िलाफ़ नहीं करता। ये अल्लाह ताला की एक आयत तर्जुमा है किसी आयत का, ये वर्सेस हैं यहाँ पर, तो वर्सेस को कोट किया गया है। तो अल्लाह ताला कहता है कि मैं अपने वादे के ख़िलाफ़ नहीं करता, पहली वोट उसके पास आती है। फिर अगर हम दूसरी अगर कोई वर्स देखते हैं तो वो ये है कि कोई शख्स वर्स में कहता है और तुम अपने जो प्रॉमिसेस हैं, अपने वादे हैं, उनको ज़रूर पूरा करो, अपने हर वादे को कंप्लीट करो, क्योंकि इसके बारे में तुमसे सवाल किया जाएगा या इनसे तुमसे पूछा जाएगा। ठीक है, फिर तीसरी बार कहता है कि बात करते हैं यकीन की, तो यकीन पे कंडीशन ये आ जाती है कि अल्लाह ताला उनको पसंद फरमाता है जो अपने ऊपर भरोसा रखते हैं। ये भी एक कुरानिक वर्सेस है जिसको हम यहाँ डिस्कस कर रहे हैं, और ये आपको सिर्फ हवाले के तौर पे दिया जा रहा है कि कुरान जो है वो कॉम्प्लियंस और प्रॉमिस के ऊपर कितना डिबेट करता है, कितनी ज़्यादा डिबेशन है उसकी, और कितना सख्त वईद इसके बारे में आई हैं। इससे भी ज़्यादा कई जगह वईद आई हैं, लेकिन हमने यहाँ चंक्स डिस्कस किए हैं, ज़्यादा डीप नहीं किया इसको। अब अगर हम देखते हैं हमारे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इसके ऊपर बहुत ज़्यादा डिस्कशन की, बहुत ज़्यादा डिस्कस किया इसको। ठीक है, कुरान अगर हम इसको हदीस की रूह से भी देखें तो हदीस की रूह से भी इसमें बहुत ज़्यादा वजाहत मिलती है। तो हदीस की रूह से ऐसी वजाहत मिलती है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कोई शख्स है और वो अपना कुछ बोलता है और उस पर कायम रहता है। ठीक है, जब वो उस पर कायम रहता है तो ये उसका भरोसा है, यानी उसका यकीन है और ट्रस्ट है। ठीक है, पहली तो उनकी हदीस ये थी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। फिर दूसरी हदीस ये थी कि फिर इसके बाद एक और जगह हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बारे में ये इरशाद फरमाया कि किसी को कोई शख्स में धोखा दे जाए
تو تم اس کو دھوکہ مت دو، اس کو ریورس میں دھوکہ واپس مت دو، بلکہ تم کیا کرو، تم اس کے ساتھ ٹرسٹ وردی رہو اور اس کو دھوکہ نہ دو، کیونکہ اس سے کیا ہوگا، کیونکہ اس کا تو سوال اس سے کیا جائے گا لیکن تمہارا سوال تم سے ہوگا۔ تو اس سے بھی سمجھ میں آتا ہے کہ اگر کوئی شخص ہمیں دھوکہ دے دیتا ہے، اور ہم آج کل ایک نارمل کمٹمنٹ بنائی ہوئی ہے کہ جی یہ دھوکے کے بغیر تو ہمارا کام نہیں ہوگا، تو یہ کوئی کنسیپٹ نہیں ہے، اسلامک اکنامکس کو ڈیفائن نہیں کرتی۔ وہ کہتی ہے کہ آپ کا جو دھوکہ دے رہا ہے تو چاہے وہ آپ دوسرے کو نہ دیں، خود بھلے آپ کو تھوڑا سا منافع کم ہوگا، دیکھیں ایمانداری کے ساتھ جو کام آپ کرو گے اس میں آپ کی جو ہے برکت شامل ہو جائے گی۔ لیکن اگر آپ ایمانداری کو چھوڑ کے کہو گے کہ اللہ میاں کچھ اور جو ہے نظریے سے کما لوں یا کسی اور ذریعے سے پے کر لوں، تو یہ اسلامک اکنامکس نہیں کہتی۔ یعنی آپ کو سمپل ہے، آپ کو کسی نے ویجز پہ رکھا، ہائر کیا، اور وہ آپ کو دھوکہ دے گیا، آپ کو کم ویجز دے گیا، تو کوشش کریں کہ آپ وہاں پہ موو کر جائیں، موو آن کر جائیں، لیکن فردر آپ کوشش کریں کہ آپ کی جو موو آن ہو وہ بیٹر وے میں ہو، بہت اچھے انداز میں ہو۔ تو اس وجہ سے کیا کنڈیشن ہے کہ اگر ہم دیکھتے ہیں ہمارے پاس جو سسٹم ہے وہ اس طرح سے ڈیل کیا جاتا ہے کہ اسلامک اکنامکس یہ کہتی ہے کہ اگر کوئی شخص آپ کو دھوکہ دے رہا ہے تو ضروری نہیں کہ آپ اس کو ریورس میں دھوکہ دیں، کیونکہ آپ کا سوال آپ سے ہوگا اور ان کا سوال ان سے ہوگا۔ اب بات کرتے ہیں جی کمپلینس کی۔ دیکھیں ہم نے ابھی آپ کو ٹرسٹ کی بات کی، اور ٹرسٹ کے اوپر اللہ تعالیٰ کی اور رسول کی تشریح ہم نے پیش کی کہ اللہ اور رسول جو ہیں وہ ٹرسٹ کے اوپر آپ کو کتنا ڈیٹیل جیسے کہنا چاہیے بریفنگ دیتے ہیں، اور کتنا شدید طریقے سے اس کو بریف کرتے ہیں۔ اگر اب ہم بات کرتے ہیں کمپلینس کی، کمپلینس کہتے ہیں جی فرما برداری کو۔ فرما برداری جو ہے وہ کیوں کی جاتی ہے؟ کیونکہ جب آپ کو یہ یقین ہوگا کہ آپ سے کوئی سوال کر سکتا ہے قیامت کے دن، تو ٹرسٹ جب ہوگا اللہ تعالیٰ پر ٹرسٹ کرو گے تو آپ کو یہ سوال کا یقین ہوگا کہ کوئی سوال کرے گا، تو آپ آلموسٹ کوشش کرو گے کہ اپنی فرما برداری کو بجا لاؤ۔ پھر اگر آپ دوسری بات کرتے ہیں وہاں پر، اگر ہم دوسری طرف بات کر لیتے ہیں، ایک تو ہم نے یہ بات کر لی، دوسری بات اگر ہم کرتے ہیں کہ اگر ہم پرامس کو دیکھتے ہیں، تو پرامس بھی جب آپ کسی سے کر رہے ہو تو آپ یہ دیکھ رہے ہو کہ ہمارے بیچ میں دیکھیں جہاں دو لوگ ہیں وہاں تیسرا اللہ ہے، جہاں آپ اکیلے ہیں وہاں دوسرا اللہ ہے۔ تو اس کنسیپٹ کو سمجھنا آپ کے لیے بہت ضروری ہے اسلامک اکنامکس میں، کہ جب آپ کوئی معاہدہ کر رہے ہیں آپ تنہائی میں بھی اکیلے نہیں ہیں۔ جب آپ تنہائی میں اکیلے نہیں ہیں تو آلموسٹ آپ کو یہ خوف رہتا ہے کہ کوئی شخص مجھے دیکھ رہا ہے، یا آپ اس سے فیئرفل ہوتے ہو، تو آپ کیا کرتے ہو، آپ اس چیز کو فرما برداری کرنے کی کوشش کرتے ہو کہ آپ اس کی فرما بردار ہو۔ تو یہ یہاں پر کنسیپٹ ڈسکس کیا گیا ہے فرما برداری کے لحاظ سے، ان دونوں چیزوں سے ہی آپ کی فرما برداری گورن کرتی ہے۔ دیکھیں اگر آپ نے اللہ پر یقین کیا، ٹھیک ہے، تو اللہ پہ یقین کرنے کے بعد ہم نے اللہ سے وعدہ کیا، ٹھیک ہے، تو یقین اور وعدہ یہ دونوں چیزیں اللہ تعالیٰ سے جڑ گئیں، ٹھیک ہے۔ پھر تیسری چیز آ گئی فرما برداری۔ فرما برداری کیا ہے کہ جب آپ کو یقین ہوا اور آپ نے اللہ تعالیٰ سے وعدہ کر لیے، تو تیسری چیز جو کمپلینس ہے فرما برداری ہے کہ آپ نے اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کرنی ہے۔ تو اسلامک اکنامکس کے اندر جب آپ نے کوئی پروڈکٹ مارکیٹ میں بیچنی ہے تو آپ کو خدا کا خوف ہونا چاہیے، یعنی خدا سے آپ نے عہد کیا سب سے پہلے، دیکھیں، پھر اس کے بعد آپ نے کیا کیا، اس عہد کو آپ نے یقین تھا آپ کو خدا پر، ٹھیک ہے، پھر آپ نے یقین کے ساتھ جو اپنی پروڈکٹ کو مارکیٹ میں لانچ کیا، تو آپ کا جو سسٹم تھا وہ آٹومیٹکلی ایک اچھے لیول پر بلڈ ہونا شروع ہو گیا۔ ایک تو اس کی کوالٹی بہت اچھی ہو گئی، دوسرا اس کی پروڈکشن بہت اچھی رہی، پھر اس کے بعد آپ کا جو کسٹمر ہے وہ آپ کے وعدے کے اوپر آپ سے چیز پرچیز کرنے لگتا ہے۔ لیٹ سپوز آپ کسی برانڈ کا کوئی چیز اٹھانے جاتے ہیں شاپنگ سینٹر میں، تو آپ اس برانڈ کے نیم سے اس لیے اٹھاتے ہیں کیونکہ وہ اس نے پرامس کیا ہوا ہے، وہ پرامس ہے، وہ برانڈ جو ہے وہ پرامس ہے۔ اگر وہ اس کی کوالٹی خراب کرے گا تو کسٹمر ویری نیکسٹ اس کو یوز نہیں کرے گا۔ تو یہ بالکل اسی طرح اسلامک اکنامکس میں ہے کہ جب آپ کسی سے وعدہ کرتے ہیں، جب آپ کسی سے وعدہ لیتے ہیں، تو آلموسٹ یہ وعدہ آپ کو ریورس کرتا ہے، اور اس سے جو ہے وہ آپ کو کرنا بھی چاہیے، کوشش کرتے ہیں آپ، جب آپ کو یقین ہوتا ہے کہ کوئی مجھ سے سوال بھی کر سکتا ہے تو آپ اس وعدے کو بھی فلفل کرو گے، اور اس وعدے کو فلفل کرنے کے لیے جب آپ اس وعدے کو فلفل کرو گے تو آپ آٹومیٹک فرما بردار بن جاؤ گے۔ دیکھیے اسٹوڈنٹس، ہم اس گوئنگ سیشن کے اندر جو باتیں کر رہے تھے وہ پرامس اور ٹرسٹ کے اوپر بات کر رہے تھے۔ اصل میں اسلامک اکنامکس اس پرامس اور ٹرسٹ کے اوپر اس لیے بات کرتی ہے کیونکہ ہمارا جو سسٹم ہے گورننس کا، وہ گورننس کا سسٹم اسلامک اکنامک کے اکارڈنگ اس طرح سے ہے کہ جب آپ نے، دیکھیں ہم جو بھی کرتے ہیں، کمٹمنٹس کرتے ہیں،
وہ کمٹمنٹ ہماری پرومس ہو جاتی ہیں. جب ہم اس کو کانٹریکٹ کی شیپ میں دیتے ہیں تو وہ کانٹریکٹ بن جاتے ہیں. پھر اگر ہم پراپرٹی رائٹس یا جو رائٹس ہم کنسیڈر کرتے ہیں, یہ جو لا بناتے ہیں, یہ جو چیزیں قانون پاس کرتے ہیں, وہ تمام چیزیں بھی ہماری ایک پرامس اور ٹرسٹ کے گرد گھوم رہی ہوتی ہیں کہ ہم پرامس اور ٹرسٹ کے گرد اپنے لاز کو بناتے ہیں. یہ لاز جو ہوتے ہیں ہمارے قانون ہوتے ہیں, یہ بھی پرامس ہوتا ہے, یہ بھی ایک آپ کے پاس ٹرسٹ ہوتا ہے کہ آپ کو یقین ہوتا ہے کہ نہیں یار مجھے جج پکڑ لے گا, مجھے کورٹ پکڑ لے گی, یا مجھے اس طرح سے سزا ہو جائے گی. یہ تمام معاملات جو ہیں وہ آپ کے پاس ایک ٹرسٹ کے اوپر ہی ڈیپینڈ کرتے ہیں. تو اسلامی اکنامکس اس کے اوپر ایمفسائز کرتی ہے, اور اسلامک اکنامکس اس کے اوپر ڈسکس کرتے ہوئے یہ کہتی ہے کہ آپ کا جو سسٹم ہے وہ بہت زیادہ گورن کرتا ہے اور بہت زیادہ اس کو ویلیوڈ کرتا ہے. تو اگر ہم بات کر لیتے ہیں یہاں پر, تو یہاں یہی سسٹم موجود ہے کہ ہمارے پاس جو پوزیشنز تھیں وہ پوزیشنز کس طرح سے ڈیل کی جاتی ہیں, کس طرح سے ٹریٹ کی جاتی ہیں. اور اسلام جو ہے وہ ان تینوں چیزوں کے اوپر بہت زیادہ جو ہے یقین بھی رکھتا ہے, اور اس کے اوپر بہت زیادہ سخت وعیدیں دیتا ہے. تعلیمات اس کی بڑی سخت ہیں اس کے اوپر.